بسم الله الرحمن الرحيم. اپنے با وفا اصحاب سے سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کا خطاب۔ آگاہ ہو جاؤ، میں اس دن کو جانتا ہوں جس دن یہ لوگ مجھ پر مصائب کے پہاڑ توڑیں گے، اس بنا پر میں تم لوگوں کو جانے کی اجازت دیتا ہوں، تم آزاد ہو۔